بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. آج ہم بات کریں گے دوستو اسٹاک ایکسچینج مارکیٹ کے بارے میں کہ واٹ از اسٹاک ایکسچینج اینڈ ہاؤ اٹس ورکس ان پاکستان. دا اسٹاک ایکسچینج از اے ٹریڈنگ فلور ان کراچی, اسلام آباد اینڈ لاہور. پاکستان اسٹاک ایکسچینج ایک ایسا ادارہ ہے جہاں انویسٹر اپنی مرضی کے شیئرز خرید کر مختلف کمپنی کے ساتھ ٹریڈنگ کر کے ایک بہترین انکم جنریٹ کرتے ہیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج 11 جنوری 2016 کو کراچی, لاہور اور اسلام آباد اسٹاک ایکسچینج کے اتحاد کے بعد قائم کیا گیا تھا, اور جنوری 2021 تک تقریباً 443 کمپنیاں بنانے میں اسٹاک ایکسچینج کامیاب ہوا, جن کی کل مارکیٹنگ کیپیٹلائزیشن پاکستانی روپوں میں 8,736 بلین اور $52 بلین. پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے 27 مئی 2021 تک 2.20 بلین کا ریکارڈ بنا کر تمام ہائی ٹریڈنگ والیومس کا ریکارڈ توڑ ڈالا. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں بہت سے لوگ یہ غلط نظریہ, یہ غلط رائے رکھتے ہیں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج ایک ایسا ادارہ ہے جس سے بچ کر رہنا چاہیے, اور یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں اگر آپ نے پیسے لگائے تو آپ کے پیسے ڈوب جائیں گے. حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں, کیونکہ اگر ادارہ فیک ہوتا, یہاں پہ اگر لوگ پیسے لگاتے اور وہ ڈوب جاتے تو یہ کمپنی دن بدن بڑھتی نہیں, اور نہ ہی اس کے شیئرز خریدنے والے اس کے انویسٹر بروکرز دن بدن کی تعداد بڑھتی نہیں. بات دراصل یہ کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو سمجھے گا, یہاں سیکھے گا اور اس سے پھر ارننگ کرے گا, وہی گرو کرے گا, اور جو نہیں سمجھے گا نہیں سیکھے گا وہ ظاہر سی بات ہے لاس کرے گا, کیونکہ کامیاب وہی لوگ ہوتے ہیں جو سیکھنا نہیں چھوڑتے. اگر آپ بھی پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا حصہ بننا چاہتے ہیں اور شیئرز خرید کر ایک بہترین انکم جنریٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے نمبر پر کانٹیکٹ کریں اور انالسٹ اینڈ ایکسپرٹ کی صلاح کے ذریعے اپنا مستقبل روشن کریں. ہر پل باخبر رہنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاکستان اسٹاک مارکیٹ اپڈیٹس کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں. تھینکس فار واچنگ. السلام علیکم.